बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नासिर चौधरी होम्योपैथिक क्योर के लेक्चर के सिलसिले में हाज़िर है और आज का लेक्चर जो है ये फर्स्ट लेक्चर है होम्योपैथी के हवाले से। इसमें सबसे पहले मैं समझता हूँ कि ये चूँकि मोस्टली प्रोफेशनल्स हैं, होम्योपैथिक डॉक्टर्स हैं जो मेरे इस लेक्चर में दिलचस्पी रखते होंगे या सुनते होंगे और मोस्टली क्वालिफाइड डॉक्टर्स हैं जो कि होम्योपैथी की बैकग्राउंड को समझते हैं, जानते हैं। इसलिए विदाउट गोइंग इनटू डिटेल के लेकिन थोड़ा सा मैं एक टच दूंगा, मे बी कि कोई लेमैन या कोई ऐसा शख्स जिसे होम्योपैथी की नॉलेज ना हो। तो मैं यहाँ पे आगाज़ करता हूँ बानी होम्योपैथी डॉक्टर फ्रेडरिक सैमुअल हानीमन के ज़िक्र से। डॉक्टर साहब जो फाउंडर ऑफ होम्योपैथी हैं, बानी होम्योपैथी हैं, डॉक्टर सैमुअल हानीमन, ही हिमसेल्फ वाज ए एमडी डॉक्टर। उन्होंने 1779 में जर्मनी की आर्लिंगटन यूनिवर्सिटी से एमडी किया। बाद में एक हॉस्पिटल में जॉब किया, प्रैक्टिस करते रहे और आप चूँकि आपको बड़ा शौक़ था तराजम करने का और मुख्तलिफ़ ज़बानों पे अबूर हासिल था, तो अल्लाह ताला की कुदरत, अल्लाह ताला ज़ाहिर है कि अगरचे होम्योपैथी का कॉन्सेप्ट पहले भी दुनिया में मौजूद था, लेकिन यह है कि इसको बाकायदा एक सिस्टम ऑफ मेडिसिन की शक्ल में लाने में डॉक्टर सैमुअल हानीमन का रोल है, उनके सारे इसका सेरा जाता है। डॉक्टर हानीमन ने अपनी तहकीक या रिसर्च के दौरान क्यूलन के मटीरिया मेडिका पे सिनकोना बार पे का जिक्र था, जिसमें उसकी ख्वास थी सिनकोना बार की। तो वो उन्होंने सेल्फ एक्सपेरिमेंट किया, प्रूविंग की और इस नतीजे पे पहुँचे कि सिमिलर सिम्टम्स इन द रेमेडी रिमूव्स सिमिलर सिम्टम्स इन द डिजीज़। सो उन्होंने 1796 में सिमिलिया सिमिलीबस क्योरेंटर का नारा लगाया और होम्योपैथी यानी इलाज बिल मिसल का दुनिया में तारफ़ कराया। इसके बाद उन्होंने और उनके साथियों ने, उनके दोस्तों ने, क्योंकि वो यूनिवर्सिटी में जॉब करते थे और लेप्जिग में उनके गिर्द काफ़ी हल्का डॉक्टर्स का इकट्ठा हुआ, उन्होंने रिसर्च की और उन्होंने 1805 में 27 अद्वियात की प्रूविंग करने के बाद उसको मटीरिया मेडिका में शामिल किया। इसके बाद होम्योपैथिक से रिलेटेड इसके क़वाइद व ज़वाबित को इकट्ठा करके, असूल व ज़वाबित को इकट्ठा करके ऑर्गेन की शक्ल में 1810 में पहला एडिशन उन्होंने पेश किया, जिसमें कि इसके तमाम असूल व ज़वाबित, क़वानीन उनको सामने पेश किया, पब्लिक पे मंजर आम लाए। ऑर्गेनन के बाद में रिवीजन होते रहे। बसन 1819 में सेकंड, 1824 में थर्ड, 1829 में फोर्थ, 1834 में फिफ्थ और आजकल सिक्स्थ एडिशन है, जिसका तर्जुमा जो है इंग्लिश में डॉक्टर बोरक ने इंग्लैंड में किया और वही आजकल आजकल हमारे ज़ेरे मुताला है। इन सब में जो बेसिक प्रिंसिपल्स की अगर हम बात करें
ہومیوپیتھی کی تو تقریباً 4 بیسک پرنسپلز جو ہانیمن نے واضح کیے وہ یہ ہے: سملر ریمیڈی، سنگل ریمیڈی یعنی مفرد دوا، پرووڈ ریمیڈی آزمائش شدہ دوا، اور پوٹنٹائزڈ ریمیڈی یعنی پوٹنٹائز کی ہوئی ملطف شدہ ادویات کا استعمال۔ یہ 4 بیسک اصول ہیں جن پہ عمل کر کے ہم کلاسیکل ہومیوپیتھی پہ پریکٹس کرتے ہوئے ہم سملر ریمیڈی کے ذریعے علاج بالمثل کر سکتے ہیں اور ہومیوپیتھک کیور پہ پہنچ سکتے ہیں۔ ہمیں اب یہ دیکھنا ہے کہ ہم جو پریکٹیشنرز ہیں پاکستان میں، اگر میں مغالطے پہ نہیں ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے 90% ہومیوپیتھس جو ہیں وہ ہومیوپیتھی ایلوپیتھک سٹائل میں پریکٹس کرتے ہیں، وچ از ویری انفارچونیٹ۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے اندر کانفیڈنس نہیں ہے، نالج نہیں ہے، مٹیریل میڈیکل کا نالج نہیں ہے، آرگینن کو تو سرے سے اگرچہ 4 کلاسوں میں پڑھایا جاتا ہے، فرسٹ ایڈ سے سٹارٹ ہے، آرگینن کے قریب نہیں ہم لوگ جاتے، فارماکوپیا کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ آیا وی آر پریکٹسنگ ہومیوپیتھی؟ کیا جو ہومیوپیتھی پریکٹس کرنے کا ہم نعرہ لگاتے ہیں، کیا یہ وہی ہومیوپیتھی ہے جس کا ڈاکٹر سیمول ہانیمن نے ذکر کیا، یا جس کے بانی ڈاکٹر سیمول ہانیمن تھے؟ ایک جگہ پہ ہے کہ ڈاکٹر سیمول ہانیمن سے کسی نے پوچھا کہ کیا آپ نمونیا کو کیور کر سکتے ہیں؟ کویشچن کیا کسی نے، تو ڈاکٹر سیمول نے جواب دیا، ذرا غور کریں اس جواب پہ، I have nothing to do with the name of disease, but I have much to do with diseased person. یعنی مرض کے نام پہ میں کچھ نہیں کر سکتا، البتہ مریض کی علامات کے مطابق میں اس کے لیے بہت کچھ کر سکتا ہوں۔ So this is ہانیمینین ہومیوپیتھی۔ اور یہ ایک حقیقت ہے کہ قدرت نے کوئی 2 اشخاص کو ایک جیسا ذہن، ایک جیسا فزیک نہیں دی، کچھ نہ کچھ اس کی انڈیویجویلٹی لازمی، اگر کیس ٹیکنگ کی جائے تو انڈیویجویلٹی لازمی ملتی ہے۔ انڈیویجولائزیشن از دی مین پرنسپل آف ہومیوپیتھی۔ آرگینن کا اگر ہم مطالعہ کریں تو آرگینن میں ڈاکٹر ہانیمن نے فرسٹ جو ایفورزم ہے، ٹوٹل 294 ایفورزم ہے اس میں، لیکن فرسٹ جو ایفورزم ہے اس میں بڑا کلیئرلی کہا ہے کہ دا مین مشن آف دا فزیشین از ٹو ٹریٹ دی پیشنٹ اسپیڈی، جینٹل اینڈ پرماننٹلی، یعنی مریض کا علاج جو ہے وہ جلد از جلد ہونا چاہیے، جینٹل وے میں، یعنی بغیر اسے تکلیف پہنچائے ہوئے، اور کیور جو ہے وہ پرماننٹ ہونا چاہیے۔ یعنی ہومیوپیتھی میں نہ تو سپریشن کا کوئی تصور ہے،
نہ پیلیشن کا کوئی تصور ہے، نہ عارضی فاقے کا کوئی تصور ہے. کیور ہوگا سملیرٹی بیسس پہ، بالمثل دعا سے، تو دیٹ ول بی پرماننٹ. اور دوسرے اور تیسرے ایفورزم میں ڈاکٹر سیمول نے بڑا واضح کہا ہے کہ معالج کو اس چیز کا علم ہونا چاہیے کہ واٹ از کیوریبل ان دی ڈیزیز اینڈ واٹ از کیوریٹو ان دی ڈرگ. یعنی معالج اسی صورت مریض کا علاج کر سکتا ہے اگر اس کو یہ علم ہو کہ مریض کی کون کون سی علامات امپورٹنٹ ہیں، کون سی قابل توجہ ہیں، اور جو میڈیسن وہ دے رہا ہے کیا وہ میڈیسن سملر سمٹمز پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے یا نہیں. یعنی ٹو فائنڈ دی سملمم، ان دو باتوں کا علم معالج کو ہونا بہت ضروری ہے کہ مریض کی سمٹمز جو اس کی تکلیف کی وجہ سے سامنے آ رہے ہیں، اور جو میڈیسن وہ دینا چاہ رہا ہے اس کی کیوریبلٹی کی خاصیت جو کن کن علامات کو متاثر کر سکتی ہے. اگر دونوں چیزیں سملر ہوں گی تو پھر ہومیوپیتھک کیور ہوگا. اور ہومیوپیتھک کیور جو ہے وہ اس میں مریض جو ہے بغیر تکلیف اٹھائے اور جلد از جلد اور پرماننٹ طریقے سے صحت یاب ہوتا ہے. اس میں کوئی ایسا کانسیپٹ نہیں ہے کہ اس کو کوئی ایسی میڈیسن دی جائے جو وقتی طور پہ افاقے کا باعث بنے. اور اسی کو آرگینن میں ہانیمن نے کہا ہے دس از دا ہائیسٹ مشن آف دا فزیشین. سو اگر ہم اس ہومیوپیتھی کو پریکٹس کرنا چاہتے ہیں جس کا تعلق ڈاکٹر سیمول ہانیمن سے ہے، تو اس میں پریکٹس کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے مٹیریل میڈیکل کا نالج اور آرگینن میں بتائے ہوئے اصول و ضوابط پر عمل درآمد، اور فارماکوپیا کے مطابق ادویات کی تیاری. اور جو 4 اصول ہانیمن نے بتائے ہیں، سملر ریمیڈی، سنگل ریمیڈی، پرووڈ ریمیڈی اینڈ پوٹنٹائزڈ ریمیڈی. سو یہ بیسک کانسیپٹ ہے ہومیوپیتھک کیور کا. اور سب سے بڑھ کے اس میں یہ، جیسے میں نے پہلے ذکر کیا، وی ٹریٹ پیشنٹ ناٹ ڈیزیز. ایک ہی مرض 4 لوگوں کو ہوتا ہے تو 4 میں سملر سمٹم کبھی بھی نہیں آتے، کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی انڈیویجویلٹی پائی جاتی ہے. تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ہی میڈیسن 4 مریضوں کو شفا سے ہمکنار کرے؟ چاروں کے لیے ان کے سمٹم کے مطابق ادویات کا تلاش کرنا یہ ایک ہومیوپیتھ کا فرض ہے. اس لیے ہمیں، میری اپنے دوستوں سے، اپنے پروفیشنل سے یہ درخواست ہے کہ وہ سب سے پہلے مٹیریل میڈیکا اور آرگینن کا مطالعہ کریں تاکہ ہومیوپیتھک کیور ہم عوام کو دے سکیں. سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم نے ایلوپیتھک سٹائل میں مریض کلینک پہ جائے اور اس کو 8-10 دوائیاں شاپر میں ڈال کے دے دی جائے جتنی تکلیفوں کو اس نے ذکر کیا ہے، تو وہ ایلوپیتھک میڈیسن میں کیوں نہ استعمال کر لے، وہ ایلوپیتھی کی طرف کیوں نہ جائے. وائے ہومیوپیتھی؟ ہومیوپیتھی تو بڑی سمپل اور نیچرل کیور ہے. اب یہ اس میں نیکسٹ انشاءاللہ تعالی ہم جو اگلے لیکچر میں سمٹمز کی ایویلیویشن کی علامات کی اہمیت کیا ہے اور کن علامات کو
केस टेकिंग के वक्त फोकियत देनी चाहिए, अहमियत देनी चाहिए। ज़ाहिर है कि मरीज़ जब आता है डॉक्टर के पास तो वो उसी तकलीफ़ का जिक्र करता है जो उससे ज़्यादा बॉदर कर रही होती है, जबकि डॉक्टर जो सब बेहतर समझता है होम्योपैथिक मुआलिज कि आया ये तकलीफ़ जो है ये दवाई की तलाश में कितनी मददगार है। बहुत सी चीज़ें उससे डिग आउट करनी पड़ती हैं, मतलब माइंड सिम्टम्स, उसके फीलिंग्स, सेंसेशंस, मोडेलिटीज़। सो इंशाल्लाह ताला अगले लेक्चर में इस पे तफसीली बात होगी। मुझे आपके मशवरों का, आपकी आरा का, आपकी तजावीज़ का और ख़ुसूसन वक्त के हवाले से आप जो मशवरा देंगे मैं हाज़िर हूँ। सारे जैसे कंसेंसस होगा इंशाल्लाह ताला हम ये सिलसिला जारी रखेंगे। हफ्ते में कम से कम 2 बार लेक्चर हुआ करेगा। मुझे उम्मीद है कि आप अपनी आरा से, मशवरों से, तजावीज़ से आगाह करेंगे। और इसके साथ साथ मैं बताता जाऊँ कि ये वीडियो जो है ये हमारा जो PhD का चैनल है होम्योपैथिक क्योर, उसमें भी अपलोड कर दी जाएगी ताकि आप जब भी चाहें इसे सुने, देखें, अंदाज़ा और सीखें। सो उस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि इसमें जो पहले वीडियोस डल चुकी हैं वो भी आप देख सकें और आने वाली वीडियोस भी आप तक पहुंच सके। बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।